جی ناظرین، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ بختر بند جو گاڑی جا رہی ہے یہ پنجاب پولیس کی گاڑی ہے اور یہ کچے کے علاقے میں پہنچ گئی ہے۔ اس نے وہاں پر جا کر بالکل صفایا کرنا ہے، جو ہمارے اہلکار شہید ہوئے ہیں ان کا بدلہ لینے کے لیے یہ گاڑی جو اب پہنچا دی گئی ہے۔ میں اب آپ کو ایک آگے ایک گاڑی دکھاتا ہوں جو کہ ڈاکو نے قبضے میں لے لی۔ یہ دیکھ سکتے ہیں اس پہ سارے کچے کے ڈاکو سوار ہیں اور انہوں نے یہ گاڑی قبضے میں لے لی تھی۔ اس کے بعد پنجاب پولیس نے ایکشن لیا اور انہوں نے اپنی گاڑی برآمد کر لی، اور ان میں سے بہت سارے جو دہشت گرد ہیں وہ ان کی کچھ جو ہیں ان کا مرڈر کر دیا، بالکل قتل کر دیا کچھ لوگوں کو، اور کچھ جو ہیں ان کو حراس میں لے لیا ہے، ابھی وہ جیل میں ہیں۔ اور مزید میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں کس طرح یہ لوگوں کو تنگ کر رہے ہیں۔ اسی طرح انہوں نے پورے علاقے کو یرغمال بنایا ہوا تھا اور یہ سمجھ رہے تھے شاید پنجاب پولیس کو بھی ہم اس طرح حلقے میں لے کے ایک نظام چلاتے رہیں گے، لیکن اللہ کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے، پھر جب یہ کسی کے ساتھ ظلم کریں گے تو ان کے ساتھ بھی اس طرح کے مسائل پیش ہوں گے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں ایک بزرگ کس طرح ان کے سامنے ہاتھ باندھ رہا ہے اور یہ بدمست ہاتھی کی طرح